बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल मुरसलीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान चौधरी मुदस्सिर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बखरूशा ऑफिशियल। नाजरीन, मुल्क के हालात काफ़ी ख़राब हैं। जैसे कि हम काजी साहब को पूरा पाकिस्तान टाटा बाय बाय कह रहे हैं, लेकिन अभी भी रेजिस्टेंस जारी है और बड़ी ज़ोरों शोर से जारी है। जैसा कि बिलावल भुट्टो साहब वो कह चुके हैं, बरमला कह चुके हैं कि हमने ये एक्सटेंशन लेनी है, हमने बंदे तोड़ने हैं। किसी भी मफहूम उसका यही है कि किसी न किसी तरह का हमने बंदे अगवा करने पड़े, पैसे देने पे लालच, हमने ये तरमीम करवानी, हमने वोट हासिल करने हैं। ये जमहूरी मुल्क है, इससे इनकी इज्जत बढ़ेगी। लोग क्या सोचते हैं, लोगों के ज़हन में क्या आएगा? ये हमारे मसीहा है, ये जमहूरियत है जो मुल्क की माँ होती है, जो गरीबों की माँ होती है, ये है उसका रोल। और जो अंदर की बात है, जो पीपी वाले हैं वो बरमला कह चुके हैं और कह रहे हैं, ऑफ द रिकॉर्ड वो कहते हैं अपनी निजी महाफिल में कि जो जस्टिस मंसूर अली शाह है ये हमें किसी भी तरीके से काबिल कबूल नहीं। वो 5 नाम देना चाहते हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर। इनको वो देखना ही नहीं चाहते किसी भी सूरत में। ये वन एजेंडा उनका मंशूर है कि ये दो जो शख्स है ये चीफ ऑफ आर्मी अपना चीफ ना बने सुप्रीम कोर्ट के, चीफ ऑफ सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, ये और 2 आदमी ना बने। और दूसरी तरफ जो पीटीआई है वो भी 11 तारीख को एक बड़ा सरप्राइज देगी। अगर खुदा ना खास्ता जो कि तरमीम नजर नहीं आ रही कि ये होंगी, अगर अल्लाह ना करे कोई ऐसा इन्होंने कर दिया, कोई ऐसा चैनल इन्होंने इस्तेमाल किया, वो गैर कानूनी गैर अखलाकी होगा, ये तो वाज़ेह है। लेकिन खुदा ना खास्ता किसी तरह से ये अगर कामयाब हो जाते हैं ये तरमीम करने में, तो बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस आएगी इनके खिलाफ। तकरीबन ये मेरी तादाद नोट कर लें, 32 जजेस हैं, 32 इस्तीफे बिल्कुल तैयार हैं। पाकिस्तान हिस्ट्री में इतने इस्तीफे एक दफा एक ही दफा नहीं आए। अगर आप सोचे, इमेजिन करें, अगर ये 32 इस्तीफे आते हैं तो कितनी बड़ी मूवमेंट होगी और इन्हें मुंह की खाना पड़ेगी। फिर ये वही है, थूक के चाटने वाली बात है। फिर ये तरमीम भी वापस होगी। तरमीम नजर होती आ नहीं रही, तरमीम होती हुई नजर नहीं आ रही और ना ही होनी है, लेकिन ये इनके लिए गले की हड्डी बन जाएगा। और एक प्लान पीटीआई का था जो काफी दिनों से गर्दिश कर रहा था, उस पे जो हुकूमत है उन्हें भी पता चल गया, उन्होंने भी इजलास बनाया। वो प्लान ये था कि किसी तरीके सेनेट में या कौमी असम्बली में तरीके अदम एतमाद पेश की जाए। ये इनका प्लान था कि अगर हम तरीके अदम एतमाद पेश करते हैं तो कम से कम 1 हफ्ता 7 दिन उस पर और कोई काम नहीं हो सकता। ये लीगली बाउंड है, ये पाबंद है। सबसे पहले अदम एतमाद का फैसला होगा, उसमें ये किसी पे भी कर सकते हैं। उसमें स्पीकर है, डिप्टी स्पीकर है, चेयरमैन सेनेट है, किसी पे भी ये अदम एतमाद कर सकते हैं। लेकिन अदम एतमाद के लिए हाल का जो है 20% वो होना जरूरी है। अगर ये जो इन्होंने बड़ी जबरदस्त अपनी प्लानिंग की हुई है पीटीआई ने, ये है बड़ी खतरनाक। अगर ये पेश करते हैं तरीके अदम एतमाद तो इनको लाभ महल्ला तौर पर अपने जो तकरीबन जो एमएनएस हैं, जो इनके वोटर हैं, वो उन्हें असम्बली में या सेनेट में पेश करना पड़ेंगे। तो फिर वो हर सूरत 99 बल्कि 100% अगवा होना उनमें से कोई मुश्किल नहीं है, वो अगवा हो जाएंगे। जैसे ये जलील करते हैं, जैसे ये लेडीज को जलील करते हैं और लेडीज को मेंटली थ्रेट करते हैं। जैसे एक खातून थी जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और पीटीआई छोड़ दी, उसे जब गाड़ी में बिठाया गया उसके साथ लेडीज पुलिस नहीं थी, सारे मर्द थे। वो आते थे, सामने बैठते थे, फोन करते थे सिर्फ मेंटली थ्रेट करने के लिए। वो कह रहे थे, बाजी हम मजबूर हैं, हमें जो कहा जा रहा है वो हम करना नहीं चाहते, जहां पे आपको कह रहे हैं लेके जाओ, हमने कि हम रेजिस्ट कर रहे हैं
لیکن ہمارے جو افسران بالا ہے، جو ہمیں اوپر سے احکامات آ رہے ہیں، وہ بڑے سخت ہے. اور ساتھ ساتھ یہ انہیں ایسے تھریٹ کرتے تھے، باجی کہتے باجی دے ہم آپ کے ہمدرد ہیں، لیکن وہ تھریٹ ایسے کر رہے تھے کہ جیسے بڑے ہمدرد ہوں، اور یہ ان کے لیے بڑا ضروری ہے. ہم ریزسٹ کر رہے ہیں لیکن کب تک کریں گے باجی، ہم مجبور ہیں. اللہ کسی کی ماں بیٹی کو ایسی جگہ پہ نہ لے کے جائے. ایسی باتیں کرتے تھے. اس نے مجبور کر ہوگی، اس نے کانفرنس کر دی، چھوڑ دیا. یہ ایسے ایسے تھریٹ کرتے ہیں. اگر کوئی ایم پی ایم این ہے اس کی بیوی کو، بیٹی کو، اس کی بہن کو یہ اٹھاتے ہیں، جیسا کہ یہ اٹھا رہے ہیں. ابھی تک جب میرا آپ یہ ویلاگ سن رہے ہیں، اس وقت تک 100% کی کوشش ہے کسی نہ کسی طریقے سے ہم یہ اس میں کامیاب ہو جائیں، ہم ووٹ لینے میں کامیاب ہو جائیں. لیکن یہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، کیونکہ حکومت نے اپنے جتنے بھی اتحادی ہیں یا اپنے ایم پی ایم این ایس ہیں، سینیٹرز ہیں، ان کو 15 تاریخ تک انہوں نے ڈیڈ لائن دی ہے کہ وہ ہر صورت واپس آئیں، اور 17-18 تک یہ آئینی ترمیم پہ شب خون مارنا چاہتے ہیں. لیکن پاکستان کے غیور عوام اور وہ خان، وہ سچا نڈر لیڈر، اس کی بھی پلاننگ ہے. اور ایک پلاننگ وہ ہوتی ہے جو زمین والے کرتے ہیں، اور ایک پلاننگ وہ ہوتی ہے جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوتی ہے. اور اللہ کی جو پلاننگ ہے وہ کامیاب ہوگی، وہی ہوگا جو حق ہے، وہی آئے گا جو ہمارے لیے بہتر ہے، جو ہمارے نسلوں کے لیے بہتر ہے، انشاءاللہ وہی ہوگا. اللہ پاک اس خوفناک شب خون سے ہمیں محفوظ رکھے. ناظرین، یہ بڑی گمبھیر قسم کی صورتحال بن گئی ہے کہ آپ دن دہاڑے اعلان یہ کہہ رہے ہو کہ ہم انہیں اغوا کر لیں گے، ہم نے ووٹ ڈلوانے ہیں. یہ بلاول بھٹو کس سائڈ پہ جا رہے ہیں؟ اس کے نانا نے کتنی محنت سے یہ آئین دیا اور یہ توڑ رہے ہیں. لیکن امید ہے انشاءاللہ یہ بلاول بھی 2-3 دن میں انشاءاللہ پیچھے، اس سے جو سٹینڈ ہے اس کا، اس سے پیچھے ہٹنا شروع ہو جائے گا اور پاکستان کے حالات بہتر ہو جائیں گے. سپریم کورٹ کے حالات بڑے وہ بھی ٹائٹ ہے کہ یہ جو جسٹس منیب اختر ہے، انہوں نے وہ اور ان کے دیگر ساتھی جو ججز ہیں، انہوں نے یہ جو آرڈیننس زدہ کمیٹی ہے، اس کے جو بینچز ہیں، وہ اس میں نہیں بیٹھ رہے. انہوں نے اس کا بائیکاٹ کیا، وہ اس میں بیٹھ ہی نہیں رہے. یہ ہمارا ملک کس طرف جا رہا ہے؟ یہ کیوں زبردستی انفرادی اپنی ذات کے جو فیصلے ہیں وہ پوری قوم پہ تھوپنا چاہتے ہیں؟ اپنی جو آزادی ہے وہ حاصل کرنا چاہتے ہیں اور پوری قوم کو گروی رکھ کر اپنی آزادی حاصل کرنا چاہتے ہیں. اپنی 2 دن کی جو زندگی ہے، یہ 2 ٹکوں کے پیچھے، ایک کرسی کے پیچھے پوری کی پوری قوم کو تباہ و برباد کر رہے ہیں. اس کے جو بنیادی حق ہے ان سے سلب کر رہے ہیں، پاکستان کو بیچ رہے ہیں، پاکستان کو گروی رکھ رہے ہیں. انہیں کھوج کے نہ لینی چاہیے. اور خان حق سچ کی آواز، وہ ڈٹا ہوا ہے، اور جو لوگ اس کا ساتھ دے رہے ہیں انہیں بھی سلام ہے. اس کے جو ورکرز ہیں وہ بڑے متحد ہیں، یونٹی ہے ان میں، اور تحریک انصاف ہر لحاظ پہ، ہر چیز پہ وہ پہرا دے رہی ہے. اور آج جو مشیر ہے بیرسٹر سیف، انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دی ہے پی ٹی آئی نے، اس سے بھی لا تلقی کا اظہار کیا ہے. اور علی مین گنڈا پور صاحب نے انہیں مشیر کے عہدے سے فارغ کر دیا ہے اور کہا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کا موقف نہیں ہے. اس میں ان کے خلاف بڑے سخت الفاظ استعمال ہوئے جو میں نہیں کہنا چاہتا. تو ناظرین دیکھیں حالات کس طرف جاتے ہیں، اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. پی ٹی آئی ایک نئی پلان، ایک زبردست پلان کے ساتھ بالکل تیار ہے. وہ انہیں سپیس نہیں دے گی، وہ انہیں آسان ہدترن والا نہیں ثابت ہوگی، وہ ان کی گلی کا ہڈی بن جائے گی، وہ ان کے لیے لوہے کے چنے ثابت ہوگی، جیسا کہ وہ پہلے بھی ثابت ہو چکی ہے. اور یہ جو عوام ہے یہ کسی لیڈر کو نہیں مانتے، ان کا لیڈر صرف اور صرف خان ہے. انہوں نے خان کی آواز پہ لبیک کہنا ہے. اگر یہ لیڈر جو ہے یہ آپس میں متحد رہے، ایک دوسرے پہ کیچڑ نہ اٹھا لے، ایک دوسرے کی جو وفاداری ہے اسے مشکوک نہ بنائیں. عوام صرف اور صرف خان کو دیکھ رہی ہے، اور آپ بھی آپس میں اتحاد سے رہیں، اطمینان سے رہیں، اور کیوں قوم کو لیڈ کریں. لیڈر بے شک ان کا خان ہے، لیکن آپ بھی اسے لیڈ کریں. ناظرین اگلے ویلاگ تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد، پاک آرمی پائندہ باد.